बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज बहुत बड़ा जलसा और रैली थी और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अदलिया की आज़ादी और इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक़ आज बहुत बड़ा एक कामयाब इवेंट था। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि ख्वाजा आसिफ हों, हमज़ा शहबाज हों, मरियम नवाज़ हों, अलीम ख़ान हो और बाकी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉर्म 45 से जीते हुए उम्मीदवार हैं, उनकी दरख्वास्तें लाहौर हाई कोर्ट में दायर हो गई हैं और मैं आपके सामने तफसील रखने जा रहा हूँ। 41 अरकान असम्बली की जो फॉर्म 47 के नताइज हैं उनको फॉर्म 45 की बुनियाद पर चैलेंज कर दिया गया है ट्राइब्यूनल में। अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको पूरी डिटेल बताऊँगा कि किस किस हल्के में किस किस की जो चैलेंज की गई है जीत को या कामयाबी को, चूँकि ट्राइब्यूनल काम कर चुके हैं और ट्राइब्यूनल सबसे अहम इस वक्त इलेक्शन ट्राइब्यूनल हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनकी जो सीटें हैं वो वापस देनी है फॉर्म 45 के मुताबिक। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पहला ऐलान तो ये किया गया है कि जो 6 अप्रैल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में जलसा करना था, अब वो 5 अप्रैल को डेट तब्दील की गई है, एक दिन पहले किया गया। चूँकि 6 अप्रैल की रात 27वीं की रात थी और 27वीं की रात चूँकि तमाम मुसलमानों ने एक मुक़द्दस रात है और इबादत करनी होती है, इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फ़ैसला किया है कि वो 6 अप्रैल की बजाय वो 5 अप्रैल की रात जलसा करेंगे इस्लामाबाद में। और चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इजाज़त दी थी और इंतज़ामिया की जानिब से कहा गया था कि हम देखेंगे और हम इनके साथ मुशावरत करेंगे। अदालत ने कहा था हम आपको हुक्म दे रहे हैं कि आपने इनको जलसे की इजाज़त देनी है। अब जगह कौन सी डिसाइड होती है, किस जगह पे करना है, ये आप आपस में SOPs आप आपस में तैयार कर लें, लेकिन जलसा होना है इस्लामाबाद में। बताया गया जी दफ़ा 144 भी है। आज भी गज़ा के हवाले से जमात इस्लामी का धरना हुआ है और जमात इस्लामी के जो सेनेटर हैं उनकी जानिब से साबिक सेनेटर उन्होंने मुश्ताक हुसैन की जानिब से वो जो था एक अहम बड़ी गैदरिंग थी और डी चौक पर बड़ी तादाद में लोग गज़ा के और फ़लस्तीन के हक़ में जमा हुए और वहाँ पर उनके हक़ में एहतजाज भी किया गया और दुआएं भी की गई फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा वाज़ेह तौर पर हुक्म जारी किया था कि आपने इनको बाकायदा तौर पर इजाज़त देनी है और किसी सूरत भी कोई भी आपने रुकावट नहीं डालनी। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नई दरख्वास्त दायर की है इंतज़ामिया को कि हम 5 अप्रैल को जलसा करना चाहते हैं और आप 5 अप्रैल के जलसे के हवाले से इंतज़ामात मुकम्मल करें, सिक्योरिटी के हवाले से और बाकी जो फार्मेलिटीज़ होती हैं वो मुकम्मल करने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर रब्ता कर लिया है और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होगा 5 को। वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज प्रेस क्लब से पेशावर हाई कोर्ट तक, पेशावर में बहुत बड़ा एक रैली थी और बहुत बड़ा जलसा था जिसमें आज़म सवाती थे, बैरिस्टर गोहर अली ख़ान थे और शेर अफजल मरवत और तमाम क़यादत ने शिरकत की है। मुराद सईद की जानिब से तो बाजोड़ में और सवात में और उन पूरे इलाकों में हर रोज़ इमरान खान की रैली के हवाले से हज़ारों लोगों की, इमरान खान की रिहाई के हवाले से हज़ारों लोगों की रैली होती है और हर रोज़ वहाँ पर एहतजाज जारी है। लेकिन ये आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो एक बड़ी रैली और एहतजाज था, इसके 2 मकासद थे। एक इमरान खान बुशरा बेगम की रिहाई का मुतालबा था और दूसरा अदलिया की आज़ादी का मुतालबा था। यानी कि 6 जजेस का जो ख़त था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का, उसको मद्देनज़र रखते हुए ये जो रैली थी इसमें जो मुकर्रीन थे उनकी जानिब से जो खिताब किए गए 184(3) के तहत, मैंने आपको बताया कि 300 से ज़ायद वकला ने भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से 184(3) के तहत अज़्कुर नोटिस लेने और फुल कोर्ट में समाअत करने का, जिसमें इंक्वायरी कमीशन के जो सरबराह हैं तसद्दुक़ जिलानी साहब जो साबिक़ चीफ जस्टिस हैं, उनका अपना बेटा मुस्तरद कर रहा है अपने बाप पर मुश्तमिल उस कमीशन को और वो मुतालबा कर रहा है कि 184(3) के तहत अज़्कुर नोटिस लिया जाए और इसके ऊपर अदलिया अपना लार्जर बेंच या फुल कोर्ट बना के इस मामले को सुने और ओपन कोर्ट में समाअत हो। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी यही मुतालबा था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इस कमीशन को मुस्तरद करते हुए ओपन कोर्ट में अज़्कुर नोटिस या लार्जर बेंच के सामने इस पूरे मामले को सुनने की मुतालबा किया है। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट में हमज़ा शहबाज शरीफ
کی جو کامیابی ہے اس کو چیلنج کر دیا ہے۔ NA 118 سے حمزہ شہباز کی کامیابی کے نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو امیدوار ہیں عالیہ حمزہ، انہوں نے حمزہ شہباز کے خلاف ٹرائبونل سے رجوع کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ صرف 5000 کے ووٹوں کے فرق سے حمزہ شہباز جیتے ہیں، جبکہ مسترد ووٹوں کی تعداد اس سے زیادہ ہے، مسترد ووٹ زیادہ ہیں اور ہار کا مارجن کم ہے۔ اور عالیہ حمزہ کی جانب سے جسٹس سلطان تنویر احمد صاحب جو کہ معزز جج ہیں ٹرائبونل کے، ان کی جو ٹرائبونل ہے اس میں باقاعدہ طور پر عالیہ حمزہ نے حمزہ شہباز کی جو جیت ہے اور کامیابی ہے اور فارم 47 کے تحت جو نتیجہ ہے اس کو چیلنج کرتے ہوئے باقاعدہ طور پر درخواست دائر کر دی ہے۔ تو حمزہ شہباز کی جو جیت ہے یا کامیابی ہے وہ بھی چیلنج ہو چکی ہے۔ دوسری جانب جو بڑی ایک مقابلہ تھا وہ تھا ریحانہ ڈار کا خواجہ آصف کے ساتھ۔ خواجہ آصف کی کامیابی کو بھی چیلنج کر دیا گیا ہے ریحانہ ڈار کی جانب سے، اور NA 71 ہے سیالکوٹ کا، اور وہاں پر خواجہ آصف کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن چیلنج کیا ہے PTI کی حمایت یافتہ امیدوار ریحانہ امتیاز ڈار نے، اور اس میں کہا گیا کہ وہ فارم 45 کے مطابق بھاری مارجن سے خواجہ آصف سے جیت چکی تھیں، اور کہا ہے کہ خواجہ آصف اپنی یونین کونسل میں بھی ہار چکے تھے اور پھر فارم 47 میں نتائج کو تبدیل کیا گیا اور نتائج کو تبدیل کر کے ریحانہ ڈار کو ہرا دیا گیا اور خواجہ آصف کو جتوا دیا گیا ہے۔ اس کو چیلنج کیا ہے اور اس پر یہ موقف ان کی جانب سے لیا گیا ہے کہ یہ جو جیت ہے یہ دھاندلی کے ذریعے ہے اور نتائج میں رد و بدل کر کے ہے اور فارم 45 کے نتائج کے برعکس اور برخلاف ہے، اس وجہ سے کالعدم قرار دی جائے۔ تو ریحانہ ڈار کی درخواست بھی دائر ہو گئی ہے۔ NA 117 لاہور سے عبدالعلیم خان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن PTI امیدوار علی اعجاز بٹر ایڈوکیٹ نے چیلنج کر دیا ہے ٹرائبونل میں۔ یہ 41 سے زائد درخواستیں ہیں جو کل دائر ہوئی ہیں اور اب اگر اس ہفتے سماعت ہونے جا رہی ہے، یہ اکٹھی درخواستیں دائر ہوئی ہیں۔ تو عبدالعلیم خان کی جو کامیابی کا نوٹیفیکیشن ہے اس کو چیلنج کیا ہے علی اعجاز بٹر نے، اس نے بھی فارم 45 کے مطابق نتائج تیار کرنے کی استدعا کی ہے۔ اسی طریقے سے PP 152 لاہور سے ملک محمد وحید کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی چیلنج کر دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار نعمان مجید نے الیکشن ٹرائبونل سے رجوع کیا ہے اور الیکشن ٹرائبونل سے یہ استدعا کی ہے کہ ہر صورت فارم 45 کے مطابق ان کے نتائج کو درست کیا جائے اور جو نون لیگ کے MPA کی کامیابی ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اسی طریقے سے جو اگلی اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ NA 70 سیالکوٹ سے MNA چودھری ارمغان سبحانی کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی چیلنج کیا گیا ہے۔ NA 75 نارووال سے MNA انوار الحق چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی چیلنج کر دیا گیا ہے۔ PP 11 راولپنڈی سے MPA عمران الیاس کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی چیلنج کیا گیا ہے الیکشن ٹرائبونل میں۔ اسی طرح PP 48 سیالکوٹ سے MPA خرم خان ورک سمیت دیگر اراکین اسمبلی کی کامیابی کے نوٹیفیکیشن بھی چیلنج کر دیے گئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے گریڈ 21 کے آفیسر رجسٹرار ٹرائبونل عرفان احمد نیازی نے درخواستیں وصول کی ہیں۔ یہ جو لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار ہیں تو وہ ٹرائبونل کے بھی وہی رجسٹرار ہیں، تو ان کی جانب سے جو ہے وہ یہ درخواستیں وصول کی گئی ہیں۔ یہ اپیلیں ہیں، بیسیکلی الیکشن کمیشن اور ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں ہیں۔ عطا تارڑ کی جو کامیابی ہے اس کو چیلنج کر دیا گیا ہے۔ سیف الملوک کھوکھر کی جو کامیابی ہے اس کو چیلنج کیا گیا ہے۔ یہ ٹوٹل 40 اراکین اسمبلی کی کامیابی کے نوٹیفیکیشن چیلنج ہو چکے ہیں اب تک، اور ابھی یہ سلسلہ جاری ہے۔ عام انتخابات 2024 میں کامیاب ہونے والے ارکان کے خلاف انتخابی جو اپیلیں ہیں وہ دائر کی جا رہی ہیں۔ جسٹس سلطان تنویر احمد پر مشتمل الیکشن اپیلٹ ٹرائبونل جو انتخابی عذرداریوں کی اپیلوں پر سماعت کر رہا ہے، اور اس میں کئی مقدمات میں، جیسے میں نے آپ کو راولپنڈی کا بتایا تھا، نوٹس جاری ہو گئے ہیں، اور اس میں عدالت کی جانب سے یہ نہیں ہے کہ بار بار نوٹس ہوں گے، بلکہ عدالت یہ حکم دے رہی ہے کہ ایک ہی دفعہ تمام کی تمام جو کارروائی ہے اس میں عدالت کی جانب سے یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ PTV پر بھی اشتہار جاری کریں اور ساتھ جو باقی اخبارات ہیں اس میں بھی اشتہارات جاری کریں، تاکہ ایک ہی دفعہ اشتہار کا پروسیس ہو جائے۔ اس میں الیکشن کمیشن کو بھی، ریٹرننگ افسر کو بھی، اور جو متعلقہ جو فارم 47 کے تحت جیتا ہوا امیدوار ہے اس کی بھی کامیابی کی جو تفصیلات ہیں وہ آ جائیں، تو اور وہ بھی عدالت کے سامنے پیش ہو جائے، تاکہ بار بار جو
نوٹس نہ کرنے پڑیں، چونکہ یہ کوئی سول کیس تو ہے نہیں، اس میں جیسے ہی وہ آئیں گے ریٹرننگ افسر پورا ریکارڈ لے کے آئے گا، عدالت کے سامنے باقی جو امیدواران ہیں وہ بھی اپنا فارم 45 لے کے آئیں گے اور اس کے مطابق عدالت اس سارے معاملے کو دیکھے گی۔ اب اس میں اصل چیز یہ ہے کہ اگر زیادہ ٹائم، ایک تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ چاہیے کہ ایک ایگزیکٹو سائڈ پہ، انتظامی سائڈ پہ الیکشن کمیشن کو بھی ایک درخواست دائر کریں، اور لاہور ہائی کورٹ کے جو نئے چیف جسٹس ہیں، چونکہ یہ جو صرف 9 ٹرائبونل کی جگہ پہ صرف 2 ٹرائبونل مقرر کیے تھے سابق چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب نے، اب وہ ریٹائر ہو گئے ہیں، ان کی جگہ پہ جسٹس ملک شہزاد صاحب چیف جسٹس بن گئے ہیں، ان کو درخواست ضرور دینی چاہیے، چونکہ الیکشن کمیشن تو نہیں چاہے گا، الیکشن کمیشن نے پہلے ایک فارمیلٹی پوری کر دی، امیر بھٹی صاحب نے اس کو مسترد کر دی اور بس وہ اور مزید نہیں چاہے گا۔ اب یہ پاکستان تحریک انصاف کی ذمہ داری ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس معاملے کو لے کے جائے، وہ بھلے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو درخواست دیں، یا چونکہ یہ انتظامی معاملہ ہے، کیس تو نہیں دائر ہو سکتا، لیکن درخواست انتظامی سائٹ پر دی جا سکتی ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی، ان تمام جو اپیلیں ہیں ان کی جو حلقہ وائز سماعت کا حوالہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔